سامعین اکرام، السلام علیکم، ہوں سفیر ناز تے دوستو میاں بشیر صاحب لاروی پر کچھ شعر ہیں، یہ شعر لکھے ہیں جناب فوجی جاوید احمد منصور کسانہ گراں کھیتا، امید کروں کہ تم پسند کریں گا، تے سامعین سنو۔ افسوس ارمان دنیا گزر گیا ہے میاں بشیر اللہ، اے آئے افسوس ارمان دنیا گزر گیا ہے میاں بشیر اللہ، او ملک او جاڑی ویران سارو پھرو وے پنچھ راجوری کشمیر اللہ، اے دنیا فانی ایک دن چھوڑ جانی دینو موت نے کالی جو چیر اللہ، دنیا ہے فانی ایک دن چھوڑ جانی دینو موت نے کالی جو چیر اللہ، گوجر قوم مسکین یتیم ہو گئی، وہ الجھ گئی ہے آج تقدیر اللہ، خبر سن گئے نہیں کچھ یہ ہوش رے ہو گئے او کم یو بدن سریر اللہ، او خبر سن گئے نہیں کچھ ہوش رے ہو گئے او کم یو بدن سریر اللہ، تیری ذات سچی زندگی ہاتھ رکھی، تیری ذات سچی زندگی ہاتھ رکھی، وہ سچی تیری صاحب تاریر اللہ، آئیو اس جاگے اندر جانو لے گئے کہ او آہیر اللہ، حالی ہاتھ آئیو اس جاگے اندر جانو لے گئے کہ آہیر اللہ، دی تو خواب مان دیدار جن نے، دی تو خواب مان دیدار جن نے، وہ پھلے قد منصوری وے پیر اللہ، دی تو خواب مایان دی
ने पुल्ले का दे मन सू